السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. درود پاک پڑھیں محبت صلی اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وآلہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. کیوں مجھ خطا کا رسا انسان مدینے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے تو یاد آتی ہے مجھے, یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا تو انسان مدینے میں رہے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کہ کوئی دنیا سے کلمہ پڑھواؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے, ڈوبے سورج کو لوٹاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے. لوہے سے تلوار بنانا عام ہے دنیا میں لیکن لکڑی کو تلوار بناؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے. اوپر جانا نیچے آنا بشر کی طاقت ہے, سیرے جنت کر کے دکھاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے. تم بھی ذرا معراج کو جاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے. جاؤ نماز کا تحفہ لاؤ پھر کہنا ہم جیسے تھے. ان کی اوقات ہی کیا شا
تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا ٹالے سے بھکاری نٹلا ہے نٹلے گا چھولی کو میری تیرے سوا کون بھرے گا اب جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ Oh, yeah.